नमस्कार, आप देख रहे हैं नवभारत न्यूज चैनल। दर्शकों, लंबे समय से एक मुद्दा जो है, इस बर्निंग इशू जो है इस समय गरमाया हुआ है। वक्फ बोर्ड की बात करें, वक्फ बिल जो है इस समय पार्लियामेंट में वो कल जो है इसको पास कर दिया गया। बड़े शोर शराबे के बीच में ऑपोजिशन इसको नहीं चाहती थी कि इसको किया जाए, लेकिन आखिरकार वो बिल पास हो गया। अब राज्यसभा में जाएगा, वहाँ से पास होगा। हमारे साथ नेशनल कॉन्फ्रेंस के कद्दार नेता शेख बशीर हैं और XMLC हैं। उनसे बातचीत करेंगे कि ये वक्फ का जो बिल है, वक्फ बोर्ड का बिल ये है क्या है, हमारे दर्शकों को बताए और इसका विरोध क्यों हो रहा है। सभी ओपोजिशन पार्टी जो है इसका विरोध कर रही हैं और सत्तारूढ़ पार्टी जल्दबाजी में है कि इसको पास किया जाए, कैसे जैसे तैसे इसको पास किया जाए। क्या कहेंगे? जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। वक्फ बिल के ऊपर बड़ी बहस हुई पार्लियामेंट के अंदर, और वक्फ बिल क्यों पार्लियामेंट के अंदर इसकी तरमीम क्यों ज़रूरी हो गई, ये बीजेपी वालों ने नहीं बताया। ना मुझे किसी ने बताया कि ये वक्फ बिल की तरमीम की डिमांड किसकी थी। जी, बदकिस्मती से 2010 के बाद जब से बीजेपी की सरकार बनी है, मुल्क के अंदर मुख्तलिफ़ किस्म के हालात पैदा हो रहे हैं। धर्म की जो है मुदाखलत हो रही है, धर्मों की लड़ाई है, जो बीजेपी ने खुलेआम शुरू किया है। यूपी हो, बिहार हो, बंगाल हो, जम्मू कश्मीर हो, बीजेपी वाले जो हैं इस मुल्क को धर्म के नाम पे बांटना चाहते हैं। जी। वक्फ बिल जो है वो मुसलमानों के राइट्स को मैनेज करता था। उनकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं, उनकी जो लैंड है जहाँ जहाँ है, उसको मुसलमानों के इंटरेस्ट के लिए इस्तेमाल किया जाता है, और वो एक सिस्टम था। अब इसके अंदर कोई तब्दीली करने का किसने मुद्दा उठाया, किसको ज़रूरत है, ये कोई आज तक बता नहीं पाए बीजेपी वाले कि क्या इसमें नुक्स था जिसकी वजह से इसमें तरमीम की बात हुई। जी। ये भी हकीकत है कि वक्फ प्रॉपर्टी के ऊपर गवर्नमेंट की बिल्डिंगें बनी हुई हैं। उन बिल्डिंगों का वक्फ को किराया नहीं दिया जाता, ना उनको कोई कंपनसेट किया जाता है। और इंदिरा गांधी जी के ज़माने में एक चिट्ठी लिखी गई थी सब चीफ मिनिस्टर को कि वक्फ की प्रॉपर्टी का जहाँ भी कब्ज़ा हुआ है, गवर्नमेंट ने कब्ज़ा किया है, उसको खाली किया जाए। अगर नहीं किया जाता है तो मार्केट रेट के ऊपर उनको किराया दिया जाए या कंपनसेट किया जाए। उसके बाद ये चलता रहा। तो मैं ये समझता हूँ कि बीजेपी जो है वो जो मुल्क के अंदर इश्यूज़ हैं जिनके ऊपर उनको बात करनी चाहिए, वो इशू को साइड लाइन करने के लिए इस तरह कंटीजियस इश्यूज़ जो धार्मिक इश्यूज़ हैं लेके आ रही है। मिसाल के तौर पे पूरे मुल्क के अंदर इस वक्त महंगाई बड़ी खतरनाक, बिल्कुल बेरोजगारी आसमान को छू रही है। बिल्कुल बेरोजगारी बढ़ रही है। इंटरनेशनल मार्केट में रुपए की कीमत घट गई है। बिल्कुल। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर डेड हो गया। जितना भी मैन्युफैक्चरिंग है, जो जीडीपी है, वो बिल्कुल डाउन होने जा रहा है। बीजेपी का झूठ बोला, झूठ जो है वो सड़क के ऊपर नंगा हो रहा है। झूठ जो है वो लोगों को समझ आने लगा है। 2024 के इलेक्शन को अगर देखेंगे तो लोगों का मैंडेट बीजेपी के हक में नहीं था। बिल्कुल। उनको किसी का सहारा लेना पड़ा, और उनका सहारा लेना पड़ा जिनके साथ उनकी बनती नहीं थी। चंद्रबाबू नायडू को भी बीजेपी ने गालियां दी थी। बिल्कुल। और नीतीश कुमार को भी गालियां दी थी, और नीतीश कुमार जैसा लीडर को पता ही नहीं लगता है किस वक्त कहाँ से पलटी मारे तो उनको हुकूमत बनानी पड़ी। जी बिल्कुल। यहाँ से ही बीजेपी को लगना चाहिए था कि बीजेपी का ग्राफ गिर गया है। लेकिन चूंकि इस मुल्क में चलता है कि इस वक्त किस वक्त कौन पार्टी किसके साथ मिल जाती है, कौन एमएलए एमपी किसके साथ मिल जाता है, कोई पता नहीं लगता। बिल्कुल। तो इस वजह से गवर्नमेंट चल पड़ी। अब इन्होंने ये जो वक्फ प्रॉपर्टीज के ऊपर बिल लाया है, बिल्कुल, जो जिस पर बहस हो रही है, वो मुसलमानों के मामलात में बेजा मदाखलत है, सीधी मदाखलत है। बीजेपी के सिवाय कोई भी पार्टी उसको सपोर्ट नहीं करती है। बिल्कुल। वो पार्लियामेंट के वोटिंग के ऊपर भी मैंने देख लिया, और इसको पास कराने में थोड़े से ही वोटों का फर्क है। इस सारे इशू को जिस वक्त हम समझते हैं, तो मैं ये समझता हूँ कि इस चीज़ को समझने के लिए आम आदमी को
ضرور دو باتوں کی ضرورت ہے کہ وقف پراپرٹی کے بل کو بی جے پی کو پاس کرانے کی کیوں ضرورت پڑی. جی بالکل. اور بی جے پی کیوں نہیں بتا پا رہی ہے کہ کیا چیز ہے اس میں جس کی وجہ سے ہوم منسٹر صاحب جو بیان دے رہے تھے یا جو لا منسٹر ہے وہ بھی وہ ثابت نہیں کر پایا بھئی کیا چیز ہے. ہاں ان کو یہ چیز ہے کہ چونکہ میجارٹی ہے اس کو پاس کرانا ہے, زور زبردستی سے پاس کرانا ہے. شیخ صاحب میرا سوال ہے کہ یہ آروپ لگایا جا رہا ہے کہ جو وقف بورڈ میں بہت ساری دھاندلیاں ہیں, یہ بل جب آئے گا اس میں اس کے اوپر روک لگے گی, یہ کیا ہے مطلب وقف بورڈ میں کافی. میں آپ کو بتاتا ہوں, میں کبھی بھی دعویٰ نہیں کروں گا کہ ہر ایک چیز ٹھیک ہے. اگر کسی جگہ غلط ہو رہا ہے تو اس کا باضابطہ سسٹم ہے نا, کورٹس ہیں, ٹریبونل ہیں. اگر بہت سی یہاں چونکہ گردوارہ پربندھک کمیٹی ہے, یہاں چونکہ یہ جو ہے شرائن بورڈ ہیں, اور بھی بہت سے ادارے ہیں جو مندروں کو گورن کرتے ہیں, وہاں بھی آپ رام مندر کے معاملے میں بھی شکایت آ رہی ہے کہ جناب وہاں بھی تو گھپلے ہوئے ہیں. جی بالکل. تو ان کو سنبھالنے کے لیے سسٹم ہے نا, اگر کسی کو شکایت ہے تو وہ کورٹ کا دروازہ کھٹکا سکتا ہے. نہیں, ہر دھرم کے اپنا سسٹم ہے, اس لیے اس میں کسی دوسرے کی دخل اندازی نہیں ہے. اس میں سیدھا ہے کہ اس میں مسلموں کے ساتھ جو ہے ان کے ایشوز میں بیجا مداخلت ہے. جی بالکل. اور کچھ نہیں ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ بی جے پی جو ہے اس چیز کو لے کے کہاں لے کے جائے گی مجھے نہیں سمجھ آتا ہے, لیکن فی الحال میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ اس بل کے حق میں ماں سوائے بی جے پی کوئی ساتھ نہیں. شیخ صاحب یہ جو بل آئے گا جی تو اس میں ایک ترک اور بھی دیا گیا, کوئی بھی کھڑا ہو کر یہ کہے گا یہ پراپرٹی ہماری ہے تو سیدھی پراپرٹی جو ہے وہ سرکاری ہو جائے گی. ڈی ایم اے جو ہے وہ اس کے اوپر مطلب کہ سرکاری ہوگی, تب تک وہ معاملہ چلتا رہے. پتہ نہیں کتنے, آپ کو پتہ ہی ہے, لاکھوں کروڑوں جو ہے اس سمے جو ہے معاملے ہیں کورٹ میں ہے, وہ چلتا رہے گا. تب تک کیا ہوگا یہ پتہ ہی نہیں ہے. بی جے پی کا جو اس میں ایشو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ بی جے پی کیا کرنا چاہتی ہے, اور میں یہ سوچ کے چلتا ہوں کہ بی جے پی نے جس ایشو کے لیے یہ بنایا ہوا ہے سسٹم, اس بل کے پاس ہونے کے بعد جب یہ مارکیٹ میں آئے گا, ابھی امت شاہ تو صفائی دے رہا ہے کہ نہیں جی اس میں مسلمانوں کا کوئی دوسرے غیر مسلم کا کوئی دخل نہیں ہوگا, تو پھر یہ کیوں کر رہا ہے. ہاں بالکل. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر یہ جو آپ نے کہا مجھے کہ جب اس بل کو سارا پڑھیں گے, عام آدمی کے تو نوٹس میں ہے نہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ جب پاس ہو کے آ جائے گا تو مجھے لگتا ہے کہ ان کے ذہن میں جو ایجنڈا ہے وہ پراپرٹیز کو ہتھیانے کا ہے. اس میں کچھ لوگوں کو ڈالا جائے گا, شاید اپنے چہتے ہوئے لوگ جو پہلے نہیں تھا اس میں ڈالنے کے لیے انہوں نے کوئی بندوبست کیا ہے. وقت آنے کے اوپر یہ ساری باتیں کھل جائیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو بل جو ہے اوور آل جو ہے وقف بورڈ کا جو بل ہے یہ سراسر ایک دوسرے دھرموں کے بیچ میں دخل اندازی ہے موجودہ سرکار کی؟ میں نے صاف کہا کہ بی جے پی چونکہ ان ایشوز کو سائڈ لائن کرنے کے لیے جو ایشوز ایڈریس ہونے چاہیے, بی جے پی مہنگائی کے اوپر کوئی بات نہیں کر رہی, بی جے پی ملک کی اکانومی کے اوپر کوئی بات نہیں کر رہی, بی جے پی بے روزگاری کے اوپر بات نہیں کر رہی جو بے روزگاری بڑھ رہی ہے دن بدن, اور یہ ایشوز جو ہیں دھارمک ایشوز لے کے لوگوں کو ادھر لگانا چاہتی ہے. یہاں ایشوز یہ بھی ہونا چاہیے. آپ حال ہی میں ایک جسٹس کے گھر سے جلے ہوئے روپیہ نکلا, 18 کروڑ, بی جے پی بات ہی نہیں کر رہی. کتنا اماؤنٹ ہے, جل کتنا گیا, کیوں گیا, اس کے بات نہیں کر رہی ہیں. لیکن چونکہ وقف بل کے اوپر آ گئے ہیں تو یہ سائڈ لائن. آپ کو نہیں لگتا ہے یہ جو تیاری ہے 2029 کے جو چناب ہونے جا رہے ہیں, فکر نہیں کریے, کے لیے یہ جو ہے ہوم ورک کیا جا رہا ہے؟ ہوم ورک یہ جو بھی کریں, یہ تقسیم دھارمک چیزوں کے اوپر جو یہ دھرم کے نام پہ تقسیم کر رہے ہیں, یہ ڈوبیں گے اسی میں. وقت آئے گا اسی میں ڈوبیں گے. تو آپ یقین رکھیے کہ یہی ان کے لیے گڑھا کھو دے گا. یہ جو دھارمک لوگوں کے اوپر لوگوں کو سمجھ آنے لگا. میں نے اسی لیے کہا پہلے بھی کہ بی جے پی 2024 کے الیکشن میں ہار گئی. حکومت بنانے کے لیے انہوں نے ان لوگوں کا بدماشوں کا سہارا دینا پڑا جو ان کے ساتھ تھے ہی نہیں. تو چلو فی الحال چل رہے ہیں, لیکن لوگ جو ہیں وہ سمجھ رہے ہیں اس چیز کو. لوگوں کو بی جے پی کا جھوٹ سمجھ آیا ہے, لیکن فی الحال تو ہے. لاسٹ کوشچن ایک اور بھی ہے. جس طرح سے 1947 میں جب دیش آزاد ہوا تھا تو یہ طے کیا گیا کہ جیسے بھی دھارمک استھل ہے وہ اسی طرح سے اسی شیپ میں رہیں گے, اسی آکار میں رہیں گے, اس کے اوپر چھیڑ خانی نہیں ہوگی. میں لگاتار آئے دن کچھ نہ کچھ. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ
जिस तरह से ये कर रहे हैं, ये मंदिर मस्जिद की पॉलिटिक्स शुरू हुई है, ये कहाँ एंड होगा ये वक्त बताएगा। लेकिन मैं ये सोच के चलता हूँ कि यही इनके लिए गड़ा बनेगा, उस गड़े में ये चल जाएंगे। थैंक यू सर, धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच।